السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ 5 اکتوبر 2020 سے عمرہ تقریباً 8 مہینوں کے بعد شروع ہوا ہے. الحمدللہ کہ آج اللہ تعالیٰ نے مجھے عمرہ کرنے کی سعادت بخشی ہے اور میں اب اس وقت مکہ مکرمہ کے مشہور اور معروف مسجد عائشہ رضی اللہ عنہ تنعیم میں احرام باندھنے کے لیے آیا ہوں. ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے بھی یہاں سے عمرہ کا احرام باندھا تھا اور ان کی طرف نسبت کرتے ہوئے اس مسجد کا نام مسجد ام المؤمنین عائشہ ہے. اب حکومتی انتظام بھی ساتھ ساتھ دیکھتے رہے. الحمدللہ اب تو نیت کر لی ہے. یہ دیکھ لیجیے یہ مسجد عائشہ ہے اور اب میں حرم جانے لگا ہوں. چلو سر آپ کو آپ لوگوں کو حرم بھی دکھاتا ہوں ساتھ. یہاں سے حرم شریف تک تقریباً 10 یا 15 منٹ میں ہم حرم پہنچ جائیں گے. آپ میرے ساتھ رہے. ماشاء اللہ تبارک اللہ. ابھی میں ساحات الحرم میں داخل ہو گیا ہوں اور یہ دیکھیں جی منظر. آپ حرم شریف کے روشن اور روحانی عمارت کا منظر ملاحظہ فرمائیں. یہ دیکھیں جی ساتھ ساتھ صفائی کر رہے ہیں. ماشاء اللہ تبارک اللہ. کنگ فہد گیٹ سے وہاں پر کنگ عبداللہ گنج نیا حرم. یہ کنگ فہد. چلے جی اب حکومتی انتظام بھی ساتھ ساتھ دیکھتے رہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالی تمام برادران اسلام عمرہ کی سعادت نصیب کرے. آمین یا رب العالمین.
طواف بھی لائنوں میں کرنے کے لیے مطاف کے اندر نشانات لگے ہوئے آپ دیکھ رہے ہوں گے۔ الحمدللہ میں نے طواف شروع کر دیا ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالی تمام برادران اسلام عمرہ کی سعادت نصیب کرے۔ آمین یا رب العالمین۔ اب الحمدللہ طواف مکمل کر لیا ہے، اب میں صفا مروہ کے لیے جا رہا ہوں۔ المسعى سعی کی طرف، صفا کی طرف جانے کے لیے بھی لائنیں لگی ہوئی ہیں۔ یہ دیکھیں جی، وہاں پر لکھا ہوا ہے بداية السعی، یہ سعی شروع۔ بسم اللہ کرتے ہیں، شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
یہاں تک الحمدللہ ایک چکر ہو گیا، اب دوسرے چکر کرنے لگا ہوں صفا کی طرف. ماشاء اللہ ساتھ ساتھ زمزم بھی دیتے ہیں، یہ دیکھیں زمزم واٹر. الحمدللہ ابھی عمرہ ختم ہو گیا، صرف بال کٹانے جا رہا ہوں ابھی. یہ دیکھیں جی کلک فلاور اور پانی پیتے ہیں. اور یہ توسعہ جدیدہ، توسعہ ملک عبداللہ نیو حرم. یہ دیکھیں صحت شمالیہ توسیعت ملک عبداللہ، یہ نیو حرم ہے کنگ عبداللہ، اور یہ کنگ فہد دیکھو ہے. اور یہاں پر سعی صفا مروہ، اور یہ دیکھ مقام ابراہیم علیہ السلام. یہ دا توحید ہے، یہ دیکھ یہ اور ابراج مکہ. سبحان اللہ منظر دیکھیں، الحمدللہ یا رب. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.